اگلا سوال ساتھی پوچھتے ہیں کہ غیر اہل حدیث دیوبندی یا بریلوی کے پیچھے نماز کا کیا حکم ہے؟ بھائی دیکھیے, جہاں تک دیوبندیوں کا تعلق ہے, اگر کسی کے بارے میں واضح طور پر معلوم نہیں ہے کہ وہ فعلاً شرک اکبر کے اندر مبتلا ہے, تو ہم اس کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں, ہمارے سلف اس کے پیچھے نماز پڑھتے رہے ہیں. ہم اپنے علماء میں سے شاید ہی پیر بدیع الدین راشدی ایک آدھ دو کے علاوہ کوئی ہو جو اس کو ناجائز کہتا ہو, ہے کہ نہیں ہے؟ البتہ وہ بریلوی حضرات جو صراحاً استغاثہ بالاموات یا علی یا غوث کے نعرے لگاتے ہیں اور قبروں کو سجدہ اور یہ ساری چیزیں جائز, عرس وغیرہ, ان کے پیچھے کیوں؟ اس لیے کہ ان کا شرک کھلا ہوا ہے, ہے کہ نہیں؟ لیکن عام جو دیوبندی ہیں, حنفی حضرات ہیں, ان کے پیچھے نماز پڑھنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. دیکھیے حرج کی بات ہے, البتہ بہتر یہ ہے کہ یہ کیا ہے, امام اس سے اچھا ملے آپ اس کے پیچھے نماز پڑھیے. لیکن ایک ایسی جگہ ہے جہاں انہی کی مسجد ہے, وہی امام ہیں, ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہم اس حجت سے کہ ہاں بھائی وہ امام دیوبندی ہے, ہم گھر میں نماز نہیں پڑھیں گے, ہم مسجد میں جا کے جماعت سے نماز پڑھیں گے. جی جی جی. بعض لوگ اس کو شرک فی رسالت سے لیتے ہیں, اس کا کیا حکم؟ لیتے ہیں, لیکن یہ چیز واضح نہیں ہے شرک برسالت. کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے اوپر امام ابو حنیفہ کی اس کو مقدم کرتے ہیں؟ نہیں. بعض تعبیرات ہوتی ہیں, خود آپ ایسا کرتے ہیں بسا اوقات, آپ کے سامنے ایک مسئلہ آئے, آپ کسی عالم پر اعتماد کرتے ہیں, دوسرا عالم کوئی حدیث لا کے پیش کرتا ہے, تو آپ تھوڑی دیر جھجھکتے ہیں کہ ہمارے عالم نے نہیں سمجھا اس کو. ہم بھی یہی کرتے ہیں نہیں بسا اوقات. تو اس میں یہ ان کی جو ہے کیا ہے, یہ عذر ہے, یہ تعویل ہے, ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں. جی, یہ نہیں کہ ہم اس کو اچھا سمجھ رہے ہیں, غلط ہے, سراسر غلط ہے, لیکن ہم اس کی وجہ سے ان کے اوپر مشرک ہونے کا حکم نہیں لگاتے. سامعین اکرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز 00966508959707. واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, عبدالسلام عمری 00966502627622. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.